अस्सलाम वालेकुम सर, मेरा नाम परशा है एंड आई एम फ्रॉम लकी मरवर एंड सर फर्स्ट ऑफ ऑल अल्हम्दुलिल्लाह एंड थैंक यू सो मच कि आपने मौका दिया है क्वेश्चन का। सर मैं जिस जगह से बिलोंग करती हूँ सर वहाँ पे पार्डन माई उर्दू प्लीज़, मैं पश्तो स्पीकिंग हूँ सर। तो मैं जहाँ से बिलोंग करती हूँ वहाँ पे सर कंप्लीट इस्लामिक रिलीजियस सोसाइटी है। वहाँ खवातीन घर से बाहर बिला ज़रूरत नहीं जाती सर। वहाँ पे औरतें जो हैं वो घरों में रहती हैं एंड मर्द कोई नमाज नहीं करता करते। और हर शब जुमा को जो तबलीगी जमात के या जितने भी दावा होते हैं दावत इल्लल्लाह के रास्ते में निकले हुए लोगों का बयान होता है हर शब जुमा को, तो सर वहाँ पे जाते हैं। रिसेंटली एक बहुत बड़ा तबलीगी इज्तिमा भी हो गया सर वहाँ पे। और हमारे इलाके में तमाम लोग बहुत रिलीजियस और यानी उनका सोशल कंडक्ट जो है वो भी रिलीजियस बेस पे है। बट सर मेरा क्वेश्चन यहाँ पे ये है कि आपके विस्डम के मद्देनजर यानी अकॉर्डिंग टू यूर विस्डम क्या रीज़न हो सकती है कि सर वहाँ पे ड्रग एडिक्शन, एडल्ट्री, पीडोफाइल्स एंड डिफरेंट जैसे सूद और इस तरह के बुराइयां जड़ पा चुकी हैं। एंड सर वहाँ पे जो अच्छा सर एक मुझे आपके बयान के बीच में एक सवाल मेरे माइंड में आया, वो भी साथ ही पूछ लेती हूँ। एक सवाल पूछिए ओके सर, और शॉर्ट सर तो आप रीजन क्या बता सकते हैं कि वहाँ पे सोसाइटी क्यों कोलैप्स हो रही है एंड हमारे उलमा इनको कॉल आउट क्यों नहीं करते स्पेसिफिकली पीडोफाइल्स को? इनका सवाल है कि उनके माशरे में जहाँ से वो आती है वो खवातीन बहुत इस्लामिक खवातीन है, वो घर के बाहर जरूरत के बिना बाहर नहीं निकलती। मैं भी घर के बाहर जरूरत के बिना नहीं निकलता हूँ और मर्द को भी घर के बाहर जरूरत के बिना नहीं निकलना चाहिए। हाँ कि नहीं? आप निकलते जरूरत के बिना बाहर? तो निकलता है? यहाँ भी नहीं निकलते माशाल्लाह। आपका सवाल है कि आपके माशरे में माशाल्लाह बहुत इस्लामिक है, इज्तिमा होता है, लेकिन वहाँ पीडोफाइल अगर मैं सही सुना बहुत कॉमन है। एग्जैक्टली सर। और आपने कहा कि ज़िना भी कॉमन है। ज़िना सर अभी होता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है एंड स्पेसिफिकली पीडोफाइल्स जो कि बच्चों को मैनिपुलेट कर लेते हैं और वो फिर उन बच्चों को वो जब बड़े होते हैं तो अगेन ये साइकिल चलता जा रहा है सर। ये बहुत बड़ा गुनाह है जो वहाँ होता है। बहन जी आपके कोई सवाल में तकरार है। आप कहते मेरा माशरा इस्लामिक है, फिर बोलते पीडोफाइल है। सर ये कह रही हूँ कि वही पीडोफाइल्स बहन आपने सवाल पूछा, आप खामोश रहेंगी? आपने सवाल खत्म हो गया ना? मेरा जवाब सुनना चाहती क्या? जी सर। आप सुनना चाहती क्या? नहीं जी सर। तो आपका सवाल खत्म। अभी मेरा जवाब सुनिए। आपने जो सवाल किया मेरे हिसाब से कॉन्ट्रडिक्शन है। आपने कहा मेरा माशरा बहुत इस्लामिक है और मेरे माशरे में पीडोफाइल है, दोनों में टकरार है। कोई भी इस्लामिक माहौल में पीडोफाइल हो ही नहीं सकता। इधर आपका पहला पार्ट गलत है या दूसरा पार्ट ये मुमकिन ही नहीं है। बहुत इस्लामिक को चोरी कर रहा है, मुमकिन ही नहीं है। आपको मानना पड़ेगा आपके सवाल में खता है, पहले बार या दूसरे बार। हाँ क्या नहीं? सिंपल, मेरा माशरा बहुत इस्लामिक है, पीडोफाइल है। पीडोफाइल मतलब बच्चों के साथ जिना करना। हो ही नहीं सकता है। कौन सा इस्लामिक किताब में लिखा हुआ है? कुरान मजीद में लिखा है? कौन सा चैप्टर है? कौन सा बोलते पीडोफाइल करना चाहिए? कौन सा हदीस में लिखा है? आपका ये कहना या पहले बार गलत है दूसरे बार, दोनों बात तो सही। इसीलिए आपके एक सवाल उठा पिछले दिनों कि एक बच्ची थी, गालिबन ट्राइबल एरिया से उसका ताल्लुक़ था, तो उसने उन आलम फ़िलासफ़र साहब जो बाहर से तशरीफ़ लाए थे, अमूमन आलमों का मिजाज ऐसा नहीं होता, मैं जब ये बयान करूँगा तो आपको वाज़ेह हो जाएगा। तो उस बच्ची ने उनसे सवाल किया कि जो हमारा इलाका है वहाँ पर लोग बहुत ज़्यादा इस्लाम के कायल हैं, 5 वक्त की नमाज मस्जिद में जाकर पढ़ते हैं और जो औरतें हैं वो घरों में ही रहती हैं, बाहर नहीं निकलती। मर्द हजरात ही बाहर ज़रिए माश का काम करते हैं। यानी कि उसने कहा कि हमारे वहाँ पर इस्लाम के ज़रिए असूलों को फॉलो किया जाता है, उनकी पैरोकारी की जाती है। तो साथ ही वो कहती है लेकिन वहाँ पर पीडोफाइलिज्म बहुत है, एडल्ट्री बहुत है। ये अल्फाज उसने इस्तेमाल किए। चूँकि बच्ची थी उसने कोशिश की कि मैं ये जब इंग्लिश के अल्फाज इस्तेमाल करूँगी तो मुझे वो जो मायूब अल्फाज हैं जो हमारी अपनी ज़ुबान में वो बोलने नहीं पड़ेंगे। तो एडल्ट्री से मुराद ज़िना में आती है और पीडोफाइलिज्म कहते हैं ये जो लवातत वाला मामला होता है जो कौम लूत का फ़ेल था। तो उसने कहा कि वहाँ पर ये कौम लूत वाला फ़ेल है, बच्चों के साथ ख़ास तौर पे ऐसा किया जाता है। यानी कि नमाज भी बाकायदगी से अदा की जाती है और साथ ही साथ पर्दादारी का भी ख्याल रखा जाता है, लेकिन ये जो चीज़ें जिनसे इस्लाम ने मना किया ये भी वहाँ पर हैं। तो एक तरफ उस बच्ची ने कहा कि इस्लाम को फॉलो किया जा रहा है, साथ ही उसने कबाहतें भी बता दी। तो अब जब एक बच्ची ने सवाल किया तो इसका जवाब क्या होना चाहिए था? इसका जवाब यही होना चाहिए था कि उसको प्यार से समझाया जाए कि इस्लाम दरअसल क्या है और जो वहाँ पर फॉलो किया जा रहा है वो क्या चीज़ है। लेकिन वो साहब चूँकि कोई आलम दीन तो नहीं है, वो गुस्से में आ गए और उन्होंने उस बच्ची को झाड़ पिला दी और अच्छी खासी झाड़ पिलाई कि ये तुम तकरार कर रही हो, तुम्हारी तकरार ही गलत है। एक तरफ तुम कह रही हो इस्लाम फॉलो हो रहा है, दूसरी तरफ तुम कह रही हो एडल्ट्री वहाँ पर है, कौम लूत वाला मामला भी है। तो ये तो तुम दो ऑपोजिट चीज़ें बता रही हो। हम ये समझते हैं कि उसका बड़ा वैलिड पॉइंट था बच्ची का, वो कुछ समझाना चाह रही थी कि हमारे इलाके में जहाँ पर
نمازیں بھی پڑھی جا رہی ہیں لیکن ساتھ ہی ساتھ یہ الٹا کام بھی کیا جا رہا ہے. تو ایسے میں کیا معاملات ہونے چاہیے؟ تو بجائے وہ کچھ سمجھا پاتے وہ غصے میں آ گئے اور جواب نہ دے پائے. تو ہم سے کسی نے سوال کیا کہ اس سوال کا کیا یہی جواب بنتا تھا جو موصوف نے غصے میں دیا کہ تمہاری تو تکرار ہی غلط ہے, تم تو اسلام کو سمجھ ہی نہیں سکی شاید, کہ اسلام کو کہتی ہو نمازیں بھی تھیں اور پھر زنا والا معاملہ بھی ہے. تو میں نے کہا نہیں, ہمارا موقف اس میں مختلف ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ان صاحب کو چاہیے تھا اگر وہ عالم دین ہوتے تو وہ اس بچی کو سمجھاتے کہ ظاہر اور باطن میں فرق ہوتا ہے. کئی لوگ ظاہری اسلام کے قائل ہوتے ہیں, انہوں نے جبے بھی پہنے ہوتے ہیں, دستاریں بھی ہوتی ہیں, پگڑیاں بھی سجائی ہوتی ہیں, داڑیاں بھی رکھی ہوتی ہیں, لیکن وہ اور ساتھ نماز بھی پڑھتے ہیں, لیکن اس ساتھ ہی ساتھ ان غلط حرکوں سے باز نہیں آتے. اس کے برعکس کئی لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جو ظاہری طور پر تو ایسے نہیں ہوتے, ان کی ہماری طرح داڑیاں نہیں ہوتی, ہماری طرح جبے دستاریں وہ نہیں پہنتے, وہ بڑے عام سے شخص ہوتے ہیں, عام سے لوگ ہوتے ہیں. تو لیکن ان میں ایمان جو ہے نا وہ کوٹ کوٹ کر بھرا ہوتا ہے. تو ہمارے نزدیک اس بچی کے سوال کا جواب یہ بنتا تھا کہ جو تمہارے علاقے میں اسلام فالو کیا جا رہا ہے وہ ظاہری کیا جا رہا ہے, دکھاوا کیا جا رہا ہے. لبادہ اوڑے ہوئے لوگ موجود ہیں جو اسلام کا نام بدنام کر رہے ہیں. یہ ایسے جواب بنتا ہے کہ بظاہر جو شخص داڑھی رکھتا ہے اور ساتھ ہی ساتھ وہ زنا کا عمل بھی کرتا ہے, تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وہ مسلمان ہے یا وہ ایمان والا ہے؟ ایمان والا تو وہ شخص ہے نا کہ جو اگر نماز پڑھتا ہے تو پھر نماز کی اپلیکیشن بھی کرتا ہے, اس کا اطلاق بھی کرتا ہے. اور نماز تو آپ کو بے حیائی سے روکتی ہے. اگر کسی کی نماز اس کو بے حیائی سے نہیں روک پائی تو اس کا مطلب ہے اس شخص نے لبادہ اوڑا ہوا تھا. یہ حضور علیہ السلام نے جب بشارتیں دی نا آخری وقت کی, تو ان میں سے ایک بشارت یہ بھی تھی کہ آخری وقت میں جو لوگ ہوں گے نا وہ نماز کو ایز اے ہابی رکھیں گے, شغل میلہ, کہ جی ہے چلو نماز باقاعدگی سے پڑھیں گے. یہ حضرت ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ سے مروی ایک روایت ہے کہ آپ بڑے غصے کی حالت میں گھر میں داخل ہوتے ہیں, تو ام دردہ جو آپ کی زوجہ تھیں وہ آپ سے پوچھتی ہیں کہ اے ابو دردہ خیریت تو ہے, کیوں غصے میں ہو؟ تو کہنے لگے کہ محمد کی امت کو نمازیں پڑھنے کے علاوہ اور کوئی کام باقی نہیں بچا, کہ یہ نماز باقاعدگی سے پڑھتے ہیں لیکن ان کی باقی حرکتیں ٹھیک نہیں ہیں, دیگر معاملات میں ٹھیک نہیں ہیں. تو ہمیں تو بڑے واضح طور پہ بتا دیا گیا کہ آپ کو جو آخرت میں آپ کا فیصلہ کیا جائے گا وہ آپ کی عبادات کی بنیاد پر نہیں ہوگا, وہ آپ کے دیگر معاملات کی بنیاد پر ہوگا, کہ آپ عام زندگی میں کیسے تھے, لوگوں سے میل جول کیسا تھا, آپ کی حرکات و سکنات کیا تھیں. تو عبادات وہ خالصتاً اللہ کے لیے ہوتی ہیں, تو اللہ اس کو بخشنے میں, معاف کرنے میں قادر ہے. لیکن جو معاملات آپ نے کسی شخص کے ساتھ کر دیے تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ واحد جگہ ہے جہاں پر میں قادر نہیں ہوں جب تک وہ شخص معاف نہیں کرے گا. تو لہٰذا ہمارے تو معاملات ایسے ہوتے ہیں. تو جواب اس بچی کو بنتا تھا وہ یہ بنتا تھا کہ ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ آیا اس تمہارے علاقے میں جو لوگ اسلام کو فالو کر رہے ہیں کیا وہ صرف ظاہری لبادہ اوڑے مسلمان ہیں یا در حقیقت مسلمان ہیں, اور اگر مسلمان ہیں تو مسلمان ہونے کے بعد کیا وہ ایمان والے بھی ہیں؟ اگر وہ صاحب عالم دین ہوتے تو وہ پھر مسلمان اور ایمان والے میں ڈسٹنکشن کرتے, اس میں فرق بتاتے کہ مسلمان کون ہے اور ایمان والا کون ہے. تو چونکہ ہم اس فورم پہ آپ لوگوں کے سامنے ہیں تو ہم ضروری سمجھتے ہیں کہ آپ کو مسلمان اور ایمان والا بھی بتا دیں. مسلمان کی تعریف جب کی گئی نا تو یہ کی گئی کہ مسلمان وہ ہے جو اللہ کو مانے. کون ہے مسلمان؟ جو اللہ کو مانے. لیکن مومن وہ ہے جو اللہ کو ماننے کے ساتھ ساتھ اللہ کی بات کو بھی مانے. ابھی آپ نے فرق دیکھ لیا. تو اس علاقے میں جو لوگ تھے, اس بچی نے بالکل ٹھیک کہا کہ وہ اسلام کو فالو کر رہے ہیں, وہ اسلام کو فالو کرتے ہوئے وہ مسلمان بن گئے, ٹھیک ہے, لیکن وہ ایمان والے نہیں بن سکے. تو وہ اللہ کو مان رہے ہیں لہٰذا نماز پڑھ رہے ہیں اللہ کی, لیکن اللہ کی بات نہیں مان رہے, کیونکہ اللہ نے تو واضح طور پہ قرآن کریم میں اس زنا کے چیز کی نفی کر دی, قوم لوط کا ذکر بھی فرما دیا, ٹھیک ہے, اور یہ بھی بتا دیا کہ یہ جو لواطت ہے یہ ہم جنس پرستی, اس کو منع بھی فرمایا, اس کی سزا بھی بتائی, اس کو برا فعل بتایا. تو ہم نے کیا کیا یا اس علاقے کے لوگوں نے کیا کیا,
کہ عبادت کے معاملے میں انہوں نے اللہ کی عبادت بجا لائی، لیکن جو اللہ کا قول تھا، جس چیز سے اللہ نے منع فرمایا، وہ اسے باز نہیں آئے۔ ابھی یہ سمجھ آ گیا آپ کو کہ اگر کوئی شخص نماز پڑھتا ہے اور ساتھ ہی ساتھ برا فعل بھی کرتا ہے تو پھر ہم نے اس کو سمجھانا کیسے ہے؟ ہم اس کو کیسے لے کے ظاہر اور باطن کی بات کریں گے؟ ایسا نہیں ہوگا کہ اگر اس شخص کوئی سوال کرتا ہے کہ جی ہمارے علاقے میں اسلام کو فالو کرتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، لیکن ساتھ یہ بھی کام کرتے ہیں، ساتھ ہی میں کہوں نہیں تمہارا تو سوال ہی غلط ہے، یہ تو تمہاری بحث ہی غلط ہے، یہ تو تکرار ہی غلط ہے، ایک طرف تم کہہ رہی ہو اسلام ہے، دوسری طرف تم کہہ رہی ہو لواطت بھی ہے، اڈلٹری بھی ہے، پیڈوفائلزم بھی ہے۔ تو آپ کو جب آپ عالم دین کی کیپیسٹی میں لوگوں سے بیان کرتے ہیں تو پھر آپ کا مقصد ان کو سمجھانا ہوتا ہے، اور سمجھانے کا عمل جیسے حضور علیہ السلام نے کیا وہ پیار و محبت والا ہوتا ہے۔ ایسے نہیں ہوتا کہ آپ موقع پہ اٹھ کے کسی کو ذلیل کر دیں، اس کو رسوا کر دیں لوگوں کے سامنے، اور اس کی اس طرح سے نفی کر دیں کہ بھئی آپ کو تو سوال پوچھنا نہیں آتا، آپ کی تکرار ہی غلط ہے۔ تو یہ کسی عالم دین کا وتیرہ نہیں ہوتا۔ عالم دین کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس شخص میں تحمل اور بردباری ہونی چاہیے، کسی کا سوال سنیں، اس پہ غور کریں، اگر سوال کا جواب نہیں آ رہا تو یہ آپ کے اوپر کوئی قدغن تو نہیں لگ گیا، آپ تھوڑی دیر کے لیے کہہ دیں میں سوچ کے اس کا جواب دے دوں گا، لیکن اتنی حد تک محسوس کرنا کہ جی اگر میں اس کا جواب نہ دے پایا تو لوگ کیا کہیں گے ٹی وی کے اوپر کہ جواب نہیں دے پایا، اور اس بچی کی سرے سے نفی کرنا۔ لیکن اس بچی نے بہترین پوائنٹ اٹھایا، بہترین سوال کیا، اور یہ ہمارے آج کے معاشرے میں یہ چیز عام ہے، تو اس نے بڑی ایک عام چیز کو سامنے لایا جس کا وہ موصوف جواب نہ دے پائے۔ تو انشاءاللہ امید ہے کہ جن لوگوں نے سوال کیا ان تک بھی پہنچا ہوگا، اور جو لوگ آپ یہاں پر بیٹھے ہیں وہ آپ بھی اس سے فیضیاب ہوں گے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔